अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। ऑल गुड। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। इंशाल्लाह विद पेज नंबर 6। जी सर। ठीक है। यही वाला पेज है सर? जी जी यही है। ओके ओके। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन इला यौमिद्दीन। फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मोअज़्ज़िज़ मुहिब्बान कुरान, मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको ये तौफीक अता की कि आप अल्लाह की किताब को समझने को, अल्लाह के कलाम को समझने की कोशिश करें। कुरान दुनिया की वाहिद किताब है जो रब से, खालिक कायनात से किसी भी वक्त बात करा सकता है। अगर आप उसको मॉडर्न टेक्नोलॉजी में देखेंगे तो अल्लाह इज ऑन द हॉट लाइन एवरी सेकेंड। तो ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि अल्लाह ताला हम जैसी अदना मखलूक से बात करना पसंद करता है। तो जाहिर है कि जो बात हमारे समझ में आनी चाहिए जो अल्लाह ताला हमसे फरमाते हैं। हमने पिछले इसमें देखा, दो पेश का मतलब होता है, हूं या है, यानी एमिजार। अब पेज नंबर 6 पर आप देखिए, यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया, अना यानी मैं। ठीक है, तो कोई उसका तर्जुमा भी पढ़ लें। अना अमीरुन यानी बताएं जी। ओके, आवाज अभी ठीक है? जी जी सर, आवाज़ जी सही है। ठीक है। मैं अमीर हूँ। ठीक है। अना अब्दुन। गाइस आप खुद को अनम्यूट करके बोल सकते हैं इफ़ यू वांट। मैं बंदा हूँ। अना अब्दुल। अना अब्दुल। ठीक है। थोड़ा अब बढ़िया थोड़ा है। जी। सर मैंने आप भी म्यूट हैं, एक बार आप खुद को अनम्यूट कर लीजिए। ओके। जी गाइस आप अपना हैंड रेस करिए, जिसको भी बोलना है, सो दैट फिर आप सर के पीछे पीछे बोल सकते हैं। अपना हैंड रेस करिए प्लीज। मैं आपको अनम्यूट करता हूँ। ठीक है। नाहिद, इरफान, इसरा, आपको मैंने अनम्यूट किया। ठीक है, बोलिए। अना अमीरुन, मैं अमीर हूँ। अना अब्दुन, मैं बंदा हूँ। अब थोड़ा सा, अब ये चूंकि ये बिगिनिंग है तो बंदा लफ्ज समझाने के लिए बंदा किया उन्होंने, लेकिन अब्द लफ्ज को समझिए आप। अब्द का अरबी में मतलब होता है गुलाम। ऐसा गुलाम जिसकी कोई मर्जी नहीं है। कि ये जिस जमाने में कुरान नाजिल हुआ उस जमाने में गुलामी की एक रस्म थी। और मालिक को इतने हुकूक हासिल थे कि अगर उसका मालिक उसको दिन भर खाना ना दे और दिन भर उससे काम ले तो फिर भी उसकी ये मजाल नहीं होती थी कि वो ये कहे कि मुझे खाना क्यों नहीं दिया जा रहा। अगर उसका मालिक उसको धूप में खड़ा कर दे दिन भर, तो ये नहीं कह सकता कि भाई आप मुझे धूप में क्यों खड़ा कर रहे हैं। यहाँ तक कि अगर उसको कत्ल भी कर दिया जाता तो वो उस पर कोई भी, कत्ल करने वाले पर उसका मालिक अगर कातिल है तो उस पर कोई मुकदमा दायर नहीं होता। तो लफ्ज आब्द का मतलब हम अल्लाह के बंदे हैं ना। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। नहीं पैदा किया हमने जिन से उनको सिवाय अपनी बंदगी नहीं, गुलामी के लिए। अथवा लफ्ज ऐसा है कि अल्लाह ताला अगर रमजान में हमें ये कहता है कि आपको दिन भर पानी नहीं पीना है तो हम नहीं पिएंगे, खाना नहीं खाना है नहीं खाएंगे। और अगर गर्मी में भी रोजे आते हैं तो भी हमको बर्दाश्त करना है। तो ये है बंदगी, सुपुर्दगी, टोटल सरेंडर टू दी विल ऑफ अल्लाह। दैट इज कॉल्ड अब्दियत, बंदगी। तो इस लफ्ज को समझिए जरूर। ठीक है, ये लफ्ज इतना ब्रॉड है ये। मतलब अब हमको सर्दी में 5 बजे उठकर ठंडे पानी से वजू करके अल्लाह के हुजूर में हाजिर होना है, क्योंकि ये हमारे मालिक का हुक्म है और हम उसके गुलाम हैं। चलिए ठीक है, ये लफ्ज मैंने समझा कि भाई ये लफ्ज हम सिर्फ बंदा लेते हैं, बहुत ही सुपरफिशियल मीनिंग है उसके लिए। और बंदा इतना कॉमन है कि भाई वो अच्छा बंदा है ना, काम का बंदा है। तो वो उसके मीनिंग जो है डीजेनरेट हो गए हैं। इसलिए मैंने ये समझा जरूरी कि मैं आपको इसके मानी बताऊं, दो दरअसल इसके हैं। चलिए, अना मुसाफिरुन यानी, मैं मुसाफिर हूँ। हाँ, एक एक से लीजिएगा इसमें यजन साहब, अगर एक है तो टर्न वाइज। जी सर। हाँ नाहिद मैंने आपको अनम्यूट किया है, आयशा कमर आपको अनम्यूट किया है, जुल्फ़िकार आलम आपको अनम्यूट किया है,
السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی پڑھیے. انا آمین، میں امیر ہوں. امیر. انا امیر. انا امیر. انا امیر، میں امیر ہوں. انا عابد، میں بندہ عابدن. ہوں. عابدن نہیں، انا عابدن. انا عبد، میں بندہ ہوں. ٹھیک ہے انا چلیے دوسری نیکسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم کہے تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے نا. جی. جی جی جی. انا امیر، میں امیر ہوں. نہیں ٹھیک ہے، اس کے آگے چلیے نا آپ. انا مسافر. انا مسافر، میں مسافر ہوں. انا مسرور، انا مسرور کا کیا مطلب؟ مسرور مطلب خوش، ہیپی. میں خوش ہوں. ٹھیک ہے نا، انا چلیے ماشاء اللہ. ہاں فقیر، ٹھیک ہے نا، دو دو ہم دے رہے ہیں تاکہ دوسرے انا لوگوں کو بھی. فقیر، میں فقیر ہوں. انا سنیے جاہل. حالی، سنیے سنیے، ہم جی دو ہی پڑھیں آپ، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کے اندر جی. پارٹیسپیٹ کر سکیں. چلیے نیکسٹ. کس کو آپ نے انمیوٹ کیا ہے ابھی؟ شہیفہ آپ کو کیا تھا. اچھا یہ ریحانہ پروین ہے. چلیے ریحانہ پروین آپ پڑھیں. فقیر ان پر لے کے جائیے کرسر کو. دکھ رہا ہے آپ کو انا فقیر؟ ہلو. سر ویٹ، عائشہ قمر، ایکچولی سر میں ان کو ہی انمیوٹ کر سکتا ہوں جو ہینڈ ریز کریں گے، جو چیٹ اوکے پہ بول ہاں رہے نا. ہیں ان کو نہیں. تو عائشہ قمر آپ کو بولا ہے، ناہد صدیقی آپ کو بولا ہے، پلیز بولیے. السلام علیکم. وعلیکم. انا فقیر، میں فقیر ہوں. انا آپ جاہل، میں ہاں جاہل ہوں. دونوں لفظ سمجھ لیجیے آپ. فقیر سے آپ کیا سمجھتے ہیں بتائیں؟ مانگنے والا، سوال کرنے نہیں والا، سائل. نہیں نہیں، سائل نہیں ہے. اس کے لیے لفظ ہی سائل ہے، سوال کرنے کے لیے بھی سائل ہے. فقیر میں آپ لفظ بتا دیتے تھوڑا. پور پیپل، غریب آدمی. نہیں وہ بھی نہیں. قرآن کے تھوڑا معنی سمجھ لیجیے آپ. فقیر. جی. دیکھیے فقیر وہ ہوتا ہے جو اللہ کی دین کی اشاعت کے لیے رات دن لگا ہوا ہے، اچھا. اور جو وقت اس کے پاس ہے اس وقت سے وہ روزی روٹی بھی نہیں کما رہا ہے. اس لیے نہیں کہ روزی روٹی نہیں مل رہی ہے اس کو، لیکن اللہ کے دین کی خدمت میں اتنا لگا ہوا ہے کہ وہ اپنی روزی روٹی کا انتظام نہیں کر سکتا. تو لوگ اس کی اس خدمت کو دیکھ کر اس کی مدد کرتے ہیں، وہ فقیر ہے. ٹھیک ہے. جی جی سر، ٹھیک. فقیر جو ہمارے آتے ہیں وہ مانگنے والے ہیں، وہ سائلین ہیں. اچھا. ٹھیک ہے. اور جی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فقراء الصحابہ میں تھے. ماشاء اللہ. ہاں یہ خیال رکھیے آپ. یس سر، شیور. اس لفظ انا کو ہمیں جاہل. قرآن نے جیسے استعمال کیا اس میں. اور قرآن کیا کہتے ہیں؟ انتم الفقراء. ایک کہتا ہے کہ بھئی تم سب فقیر ہو، مطلب تم محتاج ہو، تمہارے پاس کچھ نہیں ہے. ہم روزی دیں گے تو روزی ملے گی تم کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے چلیے سر. اب جاہل لفظ کو بھی سمجھ لیجیے. جی سر. جاہل مطلب ہم کیا سمجھتے ہیں جاہل سے؟ جس علم، عالم کا اپوزٹ جاہل. نہیں، یہ خیال رکھیے. قرآن نے جاہل کو جو لفظ استعمال کیا ہے وہ ہے جذبات میں آ کر کوئی شخص جب کوئی غلطی کر بیٹھے یا گناہ کر بیٹھے، اس کو قرآن نے جاہل کہا. ٹھیک ہے. جی When ٹھیک ہے. someone is overpowered by his negative emotions and he commits the mistakes, he is called jahil in the light of the Quran. ٹھیک ہے. Got it. اب دیکھیے میں آپ کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. سورہ یوسف میں جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں سے ان کی ملاقات ہوتی ہے تو یوسف علیہ السلام پہچان لیتے ہیں ان کو، جی. لیکن یس. بھائی نہیں پہچانتے. تو یوسف علیہ السلام ان سے پوچھتے ہیں هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون. کیا تم کو پتا ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا جب تم جاہل تھے؟ مطلب جب تم نادان تھے. نادانی میں مطلب حسد میں آ کر تم نے یوسف کو کنویں میں دھکیل دیا تھا. ٹھیک ہے. اپنے بھائی کے ساتھ تم نے جو بنیامین ہے اس کے ساتھ بھی خراب سلوک کیا تھا جب تم نادانی میں تم نے اس کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ خیر. اوکے. دیکھیے ہم قرآن کو، ہمارا مقصد ہے قرآن کو سمجھنا اور یس. ہاں قرآن کے الفاظ سے لطف اٹھانا. تو جتنا ہم ان الفاظ سے لطف اٹھائیں گے اتنا ہمیں عبادت میں مزہ آئے گا. بے شک. ورنہ نمازیں ہے نا مزہ ہی نہیں آتا. بھئی ایک فارمیلٹی ہے ہو رہا ہے. اتنا بڑا سورس آف پلیجر ہے یہ. اٹ ول آپ کو صحت مند رکھے گا. قرآن کی سمجھ آپ کو بولتے نا ہیپی فیلنگز ہمیشہ رہے گی آپ کی. یو ول آلویز بی ہیپی. ٹھیک ہے. چلیے اب دوسرا لیجئے. انا غافل، میں غافل ہوں. ہاں
انا بخیل، میں بخیل ہوں. بخیل سمجھتے ہیں نا سبھی؟ یس. کنجوس، کنجوس کی ہاں اور زیادہ ایکسٹریم لیول. ہاں دیکھیے اس کو کنجوس بخل کو قرآن نے فحشا کہا ہے، یعنی اٹس ولگر تھنگ. قرآن کی نظر میں دیکھیے کتنا ڈیروگریٹو ورڈ ہے یہ. بخل اور ایمان ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. بالکل. مومن اور بخیل یہ ہو ہی نہیں سکا. اگر مومن ہے تو بخیل نہیں ہوگا، اگر بخیل ہے تو مومن نہیں ہوگا. اللہ اکبر. خیال رکھیے. یس. اور میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ سب سے کم بخیل لوگ مومنوں میں پائے جاتے ہیں. دیکھیے ہمارا ادنا سے ادنا مومن بھی خیرات کرتا ہے، صدقہ کرتا ہے، فطرہ دیتا ہے. یہ ادنا سے ادنا، وہ چاہے وہ رکشہ چلانے والا ہی کیوں نہ ہو. سبحان اللہ. یہ بے شک سر. جی سر. ہاں جی. یہ ایمان کی دولت ہے جو اس کو اللہ نے عطا کی ہے. یہ قرآن کا معجزہ ہے. الحمد سروے للہ. کر لیجئے آپ کو دکھے گا سب سے یس زیادہ سر. مسجد کے. ہاں ٹھیک ہے نا. تو جی جی. بخیل کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بخل کو فحش کہا، یعنی اٹس ولگر تھنگ. اللہ. ٹھیک ہے. تو اس جی. لیے بخل اور ایمان ایک جگہ جمع ہو ہی نہیں سکتے. ٹھیک ہے چلیے اب ہم تیسرا ورڈ لیتے ہوا، یعنی وہ ہے نا میسکولین کے لیے. ابھی کسی اور پارٹیسپینٹس کو لیجئے. یزدان بھائی. جی سر. عشرت. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اینڈ اس کے بعد ریحانہ آپ بول لینا. ٹھیک ہے. وہ مسافر، وہ مسافر ہے. وہ جی جمیل، وہ خوبصورت ہے. جی جی ہے نا. ایک حدیث شریف ہے، اللہ جمیل یحب الجمال. نام مستعار. اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی پسند کرتا ہے. نام. اس لیے اچھے کپڑے پہننا، اپنے آپ کو پریزنٹیبل رکھنا، یہ بھی مومنوں کا شیوا ہے. خیال رکھیے. بے شک. ہاں الحمدللہ. یعنی تقوی یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی کپڑے پہن رہے اور کیسے بھی ہے باہر جا رہے. بے اوکے شک. صحیح. چلیے. پڑھیے ایک اور لفظ. نہیں ان کا ہو گیا ہے. چلیے کوئی السلام عرفان. علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمائیں. چلیے ہوا سلام ظالم. کریں. ہاں کیا ہوا سر؟ بولیے پڑھیے نا. ہوا فقیر، وہ فقیر ہے. ہوا ظالم، وہ ظالم ہے. ہوا اچھا شفیق. ایک منٹ. ظالم سے کیا مطلب سمجھتے ہیں آپ؟ کرویل؟ سر جو ظلم کرنے والے کو ظالم کہتے ہیں. نہیں ہاں سنجی وہ اردو کا لفظ ہے. عربی میں ظالم بنا ہے ظلمہ سے. ظلمہ یعنی ہوتا ہے ظلمات، ہوتا ہے اندھیرا. ٹھیک ہے. تو قرآن میں جہاں ظالم آیا ہے، جو مشرکین تھے، جو خدا کے علاوہ اوروں کو بھی پوچھتے تھے، ان کو خدا نے ظالم کہا ہے. سمجھے آپ؟ مطلب انہوں نے خدا کے مقام پر ان کو لا کر کھڑے، کیونکہ وہ اندھیرے میں ہے. شرک ظلمات ہے. ٹھیک ہے. توحید نور ہے. تو قرآن میں اس لفظ میں شرک کو استعمال ماننے ہوا. والا، جی ہاں شرک کو ماننے والا ظالم ہے. ہاں وہ ظالم بھی اللہ کے برابر لا کے کھڑا. ظلم کا مطلب ہوتا ہے کسی ایک چیز کو اس کے مقام سے ہٹا دینا. بھئی اللہ کے مقام سے ہٹا کر اللہ کے مقابل کسی کو کھڑا کر دیا، ظلم ہے. یا جی. کسی ایسا جس کو کوئی اللہ نے کوئی طاقت نہیں دی، اس کو اللہ کے برابر لا کے کھڑا کر دیا. تو ظلم کا مطلب ہے کسی چیز کو اس کے صحیح مقام سے ہٹا کر کہیں اور رکھ دینا. اور اس ظلمہ مطلب اندھیرا بھی ہے. تو یہ اس کو قرآن نے ظالم، کرویل کی اس میں نہیں ہے. انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. وظلموا انفسہم مطلب وہ اندھیرے میں چلے گئے. ٹھیک ہے. خدا کی جی. حکم سے آگے نکل گئے. چلیے نیکسٹ. فاطمہ آپ پڑھیے. اسد اس کے بعد آپ پڑھیے. اسد آپ پڑھیے، فاطمہ آپ پڑھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہوا شفیقن، وہ شفیق عزیزن. شفیق ان کا کیا مطلب ہے؟ نہیں پتہ. ہاں پوچھ لیں نہیں ہے تو پوچھ لیں. شفیق مطلب افیکشنیٹ سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں. جی افیکشنیٹ سمجھے آپ؟ نہیں. کوئی نہیں. بات. سنیہشیل سمجھتے ہیں ہندی میں؟ سنیہی. کیا؟ اوکے نہیں ٹھیک ہے نا. سنیہی کہتے ہیں. آپ کیا ہے آپ کی مادری زبان کیا ہے؟ ہندی ہے. ہندی اردو بہت. نہیں ہندی اردو بہت نہیں ہو سکتی، ایک ہی ہو سکتی. مادری زبان ہی ایک ہوگی، یا تو اردو ہوگی یا ہندی ہوگی. ٹھیک ہے اردو ہے. چلیے کوئی بات نہیں. ابھی آپ تعلیم کہاں تک ہوئی آپ کی؟ یہ لاسٹ ایئر 12 فائنل کیا تھا، ابھی ریسنٹلی جوائن کالج کرنا. شفیق افیکشنیٹ نہیں سمجھا آپ کو، یعنی جس کے اندر ان اب ہاں تھوڑی محبت ہوتی ہے. محبت بڑا لفظ ہے لیکن تھوڑی محبت جس کے اندر پائی جاتی ہے وہ اس کو شفیق کہتے ہیں. افیکشن. ٹھیک ہے. افیکشنیٹ. جیسے والد شفیق ہوتے ہیں، والدہ محبت کرتی ہے. ٹھیک ہے.
محبت جو لفظ ہے یہ بڑا لفظ ہے. یہ حبابہ حبابہ تو دانا، تو ایک دانے کے کئی دانے بنتے ہیں، تو یہ محبت بڑھتی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے وہ محبت کا ہے اس کو. چلیے دوسرا پڑھیے. ہوا عزیز ہوا عزیز. عزیز ہاں، جی ہوا عزیز جی. وہ عزیز ہے عزیز مطلب پاورفل. ٹھیک ہے، پاور اردو کا عزیز نہیں، اردو کا عزیز مطلب ڈیئر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میرے عزیز جی دوست. لیکن عربی میں جی پاورفل، پاور اقتدار والا. ٹھیک ہے، چلیے نیکسٹ لیجیے ارزن بھائی. شفیق مطلب ہمارے ایک بھائی نے بھی ڈالا، حافظ صاحب نے، نرم برتاؤ والا. شفیق. فرینہ انم، آپ پڑھیے. وعلیکم السلام. آواز آپ کی بہت سلو ہے. ہوا سخیون وہ سخی ہے. اوکے، غریبن چھوڑ دیا آپ نے. ہوا غریبون وہ غریب ہے. ہوں. ہوا سخیون وہ سخی ہے. ہوا رشیدون وہ رشید ہے. آپ دیکھیے، غریب کا مطلب اسٹرینج بھی ہوتا ہے عربی میں. جی انوکھا، اسٹرینج، وچتر، عجیب و غریب سنا ہوگا آپ نے، ہے نا. جی سر. یہ ہے غریب کا مطلب صرف پور نہیں ہوتا ہے. اوکے، چلیے اب یہ چوتھا جو لفظ ہے انتا. انتا مطلب تو. اس میں ہندی میڈیم والوں کو لیجئے یزدہ بھائی، جس کی یعنی ہندی میڈیم کے جو لوگ ہیں انگلش کے ہیں، اوکے. یعنی تو ایک مرد. انتا. تبسم فاطمہ. ایک ثنا شیخ ہے، ان کا بھی ہینڈ ریز ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انتا مالکن ہوں. تو مالک ہے. انتا مسافرن تو مسافر ہے. انتا ربن تو ہوں. رب ہے. رب مطلب اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، اور انتا سنیے مغرور. سنیے، رب مطلب پالنے والا. ٹھیک ہے، جی جی یعنی اللہ کی صفت ہے رب، ایک ایڈجیکٹو ہے، پالنہار، جی پالنے والا. ٹھیک ہے، جی. چلیے نیکسٹ لیجیے یزن بھائی. ہم چاہ رہے ہیں کہ زیادہ زیادہ لوگوں کو تھوڑا سا یہ ملے. جی، روشنا رئیس آپ پڑھیے. دیکھیے ایک سوال آیا ہے، اس کو سوال کو ایڈریس کر لوں یزدہ بھائی، کہ جی جی. ظالم کا ایک لفظ میں کیا میننگ ہوگا. ظالم، ٹھیک ہے، ایک لفظ میں اگر آپ میننگ لیں گے تو نا انصافی کرنے والا، نا انصاف. ٹھیک ہے، یا پھر انجسٹ. یہ آپ اردو، ہاں، ظلم کا ظلامہ یعنی وہ اندھیرا بھی ہوتا ہے. انجسٹ. ہاں، رشیدن نام بھی ہوتا ہے، اور راہ راست پر جو ہے اس کو بھی رشید کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جو صحیح راستے پر ہے. چلیے انت ربن کے بعد انتا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پڑھیے نا. انتا مغرورن. انت مغرور وہ مغرور ہے. وہ نہیں، انتا مطلب تم، آپ. سوری تو مغرور ہے. اب تو اپنے یعنی غیر مہذب لفظ سمجھا جاتا ہے جی نا. اگر جی آپ کسی کو تو بولے گے تو آپ سے تو میں کر لے گا وہ، اگر لکھنؤ کا آدمی ہے تو. ٹھیک ہے، جی جی. ہاں. آپ یا پھر کوئی، آپ بولا جاتا وہاں پر. جی. ہاں انت ظالمون. نہیں سنیے، انتا مغرورن. ٹھیک ہے، جی اب مغرور لفظ کو بھی سمجھ جائیے آپ. جی. مغرور ہم کیا کہتے ہیں زیادہ تر؟ غرور. ہاں، وہ اردو کا لفظ ہے. عربی اور کا یہ جو غرور ہے، سنیے، عربی کا جو غرور ہے اس کا مطلب ہے دھوکا. ہوگا. اوکے، اوکے. جی جی. جو جزاک. نہیں ہے، جو حقیقت نہیں ہے. جی بولتے نا دنیا دھوکا ہے. جی. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. رب الکریم. اے میرے بندے، تجھے کس چیز نے دھوکے میں اپنے رب کے بارے میں ہے. بے شک. ہاں، مغرور کا وہ مطلب ہے، سمجھا آپ؟ تو قرآن کا جی جو ہے وہ ٹرمینالوجی بالکل الگ ہے. نہیں، گھمنڈ تو اردو میں ہوتا ہے، جی گھمنڈ اردو میں استعمال ہوتا ہے غرور کے لیے. اوکے، جی. دنیا جو ہے غرور الحیات دنیا بنا اللہ نے، یہ ایک دھوکہ ہے، یہ ہے نہیں ہے، یہ ہمیشہ صحیح. رہنے والی نہیں ہے. بے شک. ٹھیک ہے، متاع الغرور دھوکے کا گھر. ہاں، متاع الغرور یعنی دھوکے کی شے ہے یہ. جی اس کو بہت اچھا لفظ ہے ایک ہندی میں، سنسکرت میں، مایا. جی بہت اچھا چھوٹا سا لفظ ہے لیکن بہت نزدیک ہے. ایلیوژن، جی اٹس این ایلیوژن. ٹھیک ہے، جی. چلیے. انت ظالمون تو ظالم ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر کرویل نہیں ہے. چلیے یہ الویہ کا بہت دیر سے آ رہا ہے، ان کو لیجیے تھوڑا سا. الویہ ہیں. الویرا آپ کو میں نے انمیوٹ کیا. اچھا الویرا ہیں کیا؟ اوکے. السلام علیکم. السلام علیکم. سلام نہیں بولتے بیٹا، السلام. ٹھیک ہے، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھیے. انت ظالمون تو ہاں. ظالم ہے. انت ہوں. غالب تو غالب ہے. غالب سے کیا مطلب انت سمجھے آپ؟ ایک منٹ، نہیں نہیں،
देखिए हमको पढ़ना नहीं है ना, जी कोर्स कंप्लीट करना नहीं है, हम आपको 6 जी चीजें पढ़ाएंगे इसमें, ठीक है। जी लेकिन एक आपको अंडरस्टैंडिंग मिलेंगी, उसकी अल्फाज की अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, आयत की मिलेगी, ठीक है। जी अब जी गालिबुन का क्या मतलब है? गाली बताते हैं हम आपको। कंट्रोलर, जी जो किसी पर पूरा कंट्रोल हासिल कर ले, काबू हासिल कर ले, जी ठीक है। जी हाँ। अंता ज़ईफ़ुन, हम्म तू ज़ईफ है। ज़ईफ से क्या मतलब समझे आप? बूढ़े, जो बूढ़े नहीं लोग होते हैं। नहीं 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 नहीं, अरबी में ज़ईफ मतलब कमजोर। जी अब वो बुढ़ापे में अन, इंसान कमजोर हो जाता है, इसलिए उर्दू में उनको ज़ईफ कहते हैं। जी हम्म अंता शायरुन, तू शायर हम्म, है। वो शायर है, ठीक है, चलिए, माशाल्लाह। तो व का मतलब होता है और, एंड, ठीक है। अब यहाँ पर जी जुमले हैं। चलिए नेक्स्ट, इमरान प्रताप गढ़ी साहब भी हैं क्या? उनको अनम्यूट कीजिए। जी। जी जी जी, फायजा रुखसान आई आपकी तरफ भी। प्रताप आ, गढ़ी साहब है, नहीं, इमरान प्रताप गढ़ी। नहीं दिख रहे वहां पे, बट सलमा मैंने आपको अनम्यूट किया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू असातिज़ा इकराम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, तुलबा व तालिबात कुराम। जी, यस। पढ़े। वो वाले, हाँ, वो यानी और, एंड। हुआ अजीजुन। नहीं वो तो हो गया, देखिए नीचे जो है ना, वो यानी और, एंड। ओके उस्ताद, उस्ताद। व और अंत गालिबुन, वो व व व अना मगलूबुन, हाँ और वो और मैं मगलूब हूँ। हाँ, मतलब अंता गालिबुन अना मगलूबुन, दोबारा बोलिए उसका ट्रांसलेशन। अंत गालिबुन व अना मगलूबुन। मैं माशाल्लाह, चल। मैं हाँ, गालिब भी हूँ, यानी छाया, मतलब किसी को नहीं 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 कंट्रोल। नहीं, अंता अंता गालिबुन अंत गालिबुन, यानी, वो गालिब है और नहीं नहीं, मैं मगलूब हूँ। एक मिनट, अंता यानी वो नहीं होता। अंत मैं नहीं नहीं, मैं भी नहीं होता। नहीं, अना मैं, अंत वो, हाँ, नहीं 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 नहीं, सुनिए सुनिए, अंता यानी तू होता है। तू तू, आप, मैंने कहा अना ना आपका मैं, है। हुआ वो, नहीं अंत नहीं नहीं, तू, अंत गालिब व अना मगलूब, तू गालिब है और मैं मगलूब हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। महजबी परवीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बेटा, एक ने हमीदुन, सभी, एक ने अगर कर दिया ना सलाम, तो सबकी तरफ से हो गया, ठीक है। चलिए। इस जी। हमीदुन रशीदुन, हमीद हम्म। रशीद है। नहीं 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 नहीं, हुआ हमीद रशीद नहीं, एक मिनट गलती, जल्दी मत कीजिए। मगलूब का मतलब बताते हैं आपको। हमीदुन, क्या पढ़ा आपने? शरीफुन है वो, पढ़िए। हमीदुन शरीफुन, हम्म हमीद शरीफ है। हाँ हाँ, व सलीमुन रशीउन, नहीं नहीं, और शरीरुन है वो, रशीउन नहीं है। शरीरुन, हाँ, और सलीम शरीरुन, और सलीम शरीर है। कौन से क्लास में पढ़ती हैं आप? सर 10th में। हाँ ठीक है ना, बराबर लग रहा है, हाई स्कूल में आप। ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा उसको गौर से पढ़े, जल्दबाजी ना करें। सर चलिए नेक्स्ट लीजिए। जी। इसरा इरम का हो गया है क्या, ये भी? इसरा। जी, फायजा आपको नेक्स्ट टाइम इसमें लेंगे, चलिए पढ़िए जल्दी से इसरा। अंत शायरुन, तू हम्म शायर है, और हम्म वो गालिब है। अंत शायरुन, आलिम, वो हुआ गालिबुन नहीं है ना। वो आलिमुन, और वो आलिम हाँ, है। जल्दबाजी ना करें, ठीक है, इत्मीनान से पढ़े, अपने को कोर्स कंप्लीट करना नहीं है, ठीक है। शाहीन बानो, इनका भी ख्याल रखें। जी, पढ़िए, मैं पढ़ूं? पढ़िए ना। हुआ जाहिलुन, वो हम्म जाहिल है। हम्म अंत व आखिलुन, अंत, वो पढ़े, व अंत। व अंत आखिलुन, हाँ, और तू आखिल है। ठीक है, ओके। चलिए फायजा रोशन। ओके। चलिए, फायजा रोशन नहीं ये कर रही है। MS। आखिल मतलब अक्लमंद, अखिल नहीं है वो। आप औरंगाबाद मराठवाड़ा से हैं क्या, जिन्होंने नहीं, हम अखिल? तमिलनाडु से हैं। नहीं नहीं, ये जो अखिल जिन्होंने लिखा था, मराठवाड़ा में अखिल आदमी को अखिल बोलते हो। जी। ऑल इंडिया फूड VIP। आपने अपना नाम ऐसा रखा है, आपको मैंने अनम्यूट किया है। आपने हैंड रेज किया हुआ है, चेक करिए। गाइस हैंड रेज अगर नहीं करेंगे तो मैं मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको पढ़ना है? तो प्लीज़ आप हैंड रेज करिए, ठीक है जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। यहाँ से अंत गालिबुन। वो नहीं नहीं, उसके नीचे पढ़िए ना आगे, आखिल उनके बाद, हुआ जालिमुन व अंता मजलूमुन।
हुआ जालिमुन व अंत मजलूमुन। हुआ मतलब वो, जी, वो जालिम अंता, है, हाँ, अंता मतलब आप, तू, तुम। तू मजलूम, जी तू मजलूम है। ठीक है, चलिए। एक फायजा है, फायजा रोशन। जी, एक सेकेंड। फायजा, मैंने आपको अनम्यूट किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यस सर, मैं पढ़ूं? पढ़िए ना, तभी तो अनम्यूट किया आपको। हमीदुन हाजिरुन व लतीफुन गायबुन। हमीद हाजिर है हाजिर, और जिर लतीफ जिर जिर, हाजिर। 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 दोबारा हमीद पढ़िए। हाजिर है, हमीदुन हाजिरुन व हाँ, लतीफुन गायबुन। हमीद गायब नहीं, हाजिर है और लतीफ गायब है। गायब है। गायब थोड़ा सा और गाढ़ा होना चाहिए। ठीक है, हसन रजा साहब को अनम्यूट हाँ कीजिए। अकील का मतलब होता है अक्लमंद। फातिमा सैयद साहिबा। हस हसन रजा साहब। जी, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सर, कहाँ से पढ़ना? अब वो तर्जुमा कीजिए आप उर्दू से अरबी में। हुआ गालिबुन व नहीं नहीं, अंता नीचे मगलूबुन। वो कमीस है। किस शायर जगह का सर? मतलब पोएट होता है ना, राबिया। शायर मतलब पोएट, कवि। जी। शायर। ये अरबी की। कमीस है। अच्छा, ये कैसा बोलेंगे कमीज अरबी? है। ये के लिए लफ्ज है हाजा। हाजा हाँ, कमीजुन। कमीस, कमीस, कमीसुन। कमीसुन। जी, ठीक है। मैं मोमिन हूँ। अंता मोमिनुन। हाँ, ये एमएस कौन है, इनको अनम्यूट कीजिए। MS आपको किया अनम्यूट। अस्सलाम वालेकुम। वरहमतुल्लाह जी, वालेकुम अस्सलाम। हाजा कमीसुन, सॉरी, ये कमीज है। हाजा कमीसुन, मैं मोमिन हूँ। अना मोमिनुन, तू काफिर है। अंत काफिरुन। ओके, ठीक, रुक जाइए, रुक जाइए, एक मिनट, एक मिनट। काफिर लफ्ज का माना आप क्या समझते हैं? काफिर जो ईमान नहीं रखता है। नहीं, बताता हूँ आपको। एक तो काफिर जो लफ्ज आया है वो कफरा से, कफरा होता है अरबी में छुपाना। ओके, कुफ्र। अरबी में, हाँ, फार्मर को भी काफिर बोलते हैं, किसान को भी काफिर बोलते हैं, ठीक है। हाँ। क्योंकि बीज को छुपाता है, ठीक, जमीन के अंदर। एक हो गया। ओके जी। ओके, दूसरा जो है काफिर, जो हक बात जानता है फिर भी उसका इनकार करता है, हाँ। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वो एक रब है, उस रब ने ये कायनात बनाया है, जी फिर भी वो नहीं मानता है, वो काफिर हुआ, ठीक। जी जी, कुफ्र अब करने आप, वाला। हाँ, अब आपको एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं मैं। जी। ये लफ्ज मुसलमानों पर भी पलट कर आ सकता है, मुसलमान भी काफिर हो सकता है। बात समझ में आई आपकी? हम्म। मुसलमान है, नाम भी है, लेकिन फिर भी वो जी। काफिर हो सकता है। कैन एनीबडी हेल्प मी? कोई बता सकता है कि मुसलमान जो काफिर कैसे होता है? मुनाफिक होते हैं वो। नहीं, मुनाफिक अलग चीज हो गई। ओके। नाफरमान किस सेंस में? सलमान साहब, नाफरमान से क्या मतलब, बताइए। सलमान साहब को अनम्यूट कीजिए। मुसलमान भी काफिर हो सकता है, वो लफ्ज मुसलमान पर पलट के आएगा। वेरी गुड, इन्होंने दिया है जुल्फिकार साहब ने। नमाज को जानबूझकर छोड़ने वाला वो काफिर हुआ, जब तक कि वो नमाज ना पढ़े। इसमें आपको हदीस शरीफ सुना देता हूँ। काल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन मुतअम्मदन सलात फकत कफरा, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी वो काफिर हो गया। जब तक कि वो तौबा ना करे, वो नमाज अदा ना करे, तब तक वो काफिर रहेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो इसलिए टेक होम लेसन ये है कि किसी भी हाल में फर्ज नमाज ना छूटे, किसी भी हाल में। अब अल्लाह ताला ने बहुत आसान की है, नमाज को हल्की कर दीजिए आप, ठीक है, लेकिन पढ़ें। अल्लाह ना करे उस गफलत में अगर अल्लाह हमें बुला ले अपने पास, तो हम कुफ्र की हालत में जाएंगे। इसकी बात समझ में आ गई कि सेंसिटिविटी कितनी, मतलब हसास है, संवेदनशील बात है ये, ठीक। और मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि हमारे ब्रादरान वतन, हमारे कंट्री फेलो मैन, हमारे देश बंधु, इनको कभी काफिर ना कहें, क्योंकि वो गाली समझते हैं काफिर, ठीक है। उनको गैर भी ना कहें, उनको बिरादरान वतन कहें, है ना। या वतनी बहन कहें, या वतनी भाई कहें, या देश बंधु कहें, या फेलो कंट्रीमैन कहें, कुछ भी कहें, लफ्ज काफिर ना कहें, ठीक है। इस काफिर लफ्ज का इस्तेमाल करने मुखालिफिन ने हमारे ताल्लुक से बहुत नफरत पैदा कर दी उनके दिलों में। ओके, हैव यू गॉट इट नाउ? बात समझ में आ गई? चलिए, फातिमा नेक्स्ट जहरा, लीजिए। आप पढ़िए। जी। तू जाहिल है, औता जाहिल जाहिलुन
تو ظالم ہے انت ظالم تو ٹھیک ہے مجرم ٹھیک ہے، چلیے ایک منٹ ایک منٹ، ٹھیک ہے. ہنا کو لیجیے، بس ہنا ہے کوئی. ہنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ظالم ہے. ہوں انت ظالم. ہوں تو منافق ہے. نہیں نہیں، منافق نہیں ہوں، کہاں؟ سوری. مقیم ہے. مقیم. ہاں ہاں جی مطلب تو مقیم ٹھہرا ہے. ہوا. انت. مقیم سے ہے نا، اچھا. مقام ہاں سے جی ہے، ہاں مقام قیام، ٹھیک ہے. جی. اقامہ، ٹھہرا ہوا. جی انت ہاں مقیم. ہاں ٹھیک ہے جی. یہ وہ. ثنا فردوس، ٹھیک ہے نا. اوکے اوکے. ثنا فردوس، ان کو کیجیے ثنا فردوس کو انمیوٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں صابر ہوں. انت ہوں. میں صابر ہوں. انا صابر. اس کے پہلے ہے وہ قاتل ہے. وہ قاتل ہے. ہوا قاتل. اوکے، نیکسٹ پیج پر دیکھیے، نیکسٹ پیج میں 7. یس یس، جسٹ اے منٹ. دیکھیے آپ کے لیے کتنی آسانی کر دی یزدان بھائی نے. یہی ہے ہاں وہ ہے نا پیج نمبر 7. یہی ہے نا وہ سر؟ ہاں اس کے اوپر، ہاں اوپر لے کے جائیے کرسر کو، اوپر ایک دم ہاں ٹاپ جی ادھر سے. ہاں لیفٹ سائڈ میں آئے گا ابھی، جی جی جی. رائٹ کے تو ہو گئے اپنے. یہ بشر ہے. ہاں ھذا بشر. ٹھیک ہے، چلیے نیکسٹ. ہاں سلمان سلو، یہ کون ہے؟ سلمان سلو. جی استاد، جی استاد میں ہی ہوں. ہاں آپ نے پڑھ چکے نا آپ؟ نہیں، ایک بھی مرتبہ آج ہی آیا ہوں. نہیں ابھی ابھی آپ کا ایک راؤنڈ ہو گیا نا اس میں. نہیں ہوا ہے. پڑھیے. تو بشر ہے مطلب. انت بشر. شاباش، ایک اور پڑھ انسان. لیجیے. وہ مسلم ہے. ہوا مسلم. ماشاء اللہ. چلیے نیکسٹ. انجم آپ کو کیا میں نے انمیوٹ. انجم. چلیے ثنا شیخ کو لے لیجیے. ہاں انجم آ گئی ہے. انجم بولیے. ہاں سر، السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ اللہ. جی پڑھیے. وہ مسلم ہے. ہوں وہ مسلم. وہ نہیں، الٹ کر دیجیے، ہا کو پہلے لا لیجیے، دونوں کو جی ملا جی. لیجیے. وہ کے لیے ہوا مسلم. آتا ہے. وہ مسلم. نہیں نہیں، ہوا بولیے. جی جی. وہ مسلم. ہوا وہ. ہو نہیں، ہاں ہوا. وہ مسلم. دوبارہ بولیے عربی. وہ مسلم. چلیے ماشاء اللہ. تو منافق ہے. انت منافق. چلیے، منافقین سب کو سمجھتا ہے نا معنی. جی جی. سفر. ون ورڈ میں، اب ون ورڈ بولے تو جو بولے کچھ اور کرے کچھ، ٹھیک ہے صاحب. جی جی. اب نفقہ کا مطلب ہوتا ہے، نفقہ یعنی ہوتا ہے بل، جی ٹھیک. جی. اور جی ایک جانور اللہ نے ایسا پیدا کیا کہ وہ دو رکھتا ہے، اپنے رکھتا ہے انٹری کے، جی. جی اور دونوں کو ایگزٹ کے دو استعمال کرتا ہے وہ. تو وہاں سے لفظ آیا جو جی. دیکھنے میں مسلم ہو لیکن اندر سے کافر ہو، وہ ہے منافق. جی جی. ٹھیک، ہپوکریٹ جس کو کہتے ہیں. جی. چلیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پڑھی جلدی سے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ وارننگ بیل ہو گئی ہے. تو انت ضعیف. یہ حوض ہے. ھذا حوض. چلیے وہ نیکسٹ. نہیں نہیں، ایک حاصر منٹ ہے. ایک منٹ. ثنا شیخ جی. ہے کیا؟ ثنا شیخ ہے کیا؟ وہی پڑھ رہے ہیں ابھی. اچھا پڑھ لی کیا انہوں نے؟ ٹھیک ہے. طائبہ، چلیے وہ بھی نہیں ہے ابھی، طائبہ بھی جی. اویلیبل نہیں ہے. پڑھیے پھر جلدی سے، نیکسٹ لیجیے. یہ حوض ہے. ھذا حوض. اوکے. وہ حاسد ہے. ہوں انت سوری ہوا حاسد. ٹھیک ہے. ابھی دیکھیے اسی نے پوچھا کہ کاتب کا کیا مطلب ہے. کاتب ہوتا ہے رائٹر، ٹھیک ہے. رائٹر مطلب جی. بک رائٹر نہیں، جو ڈکٹیشن لے کر رائٹ کرتا ہے اس کو بولتے ہیں کاتب، ٹھیک ہے. لکھنے والا کاتب وہی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈکٹیٹ کرتے تھے، یہ قرآن نازل ہوا لکھتے تھے. چلیے نیکسٹ. وہ محبوب ہے. گائز آپ ہینڈ ریز کریں گے تبھی میں آپ کو انمیوٹ کر پاؤں گا، تو پلیز ہینڈ ریز کریے. سمینہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وہ محبوب ہے. سر وہ کا بھول وہ گئے سر، بتاؤ. وہ ہاں مطلب ہوا. وہ محبوب ہے. ہوں، وہ کا وہ ہاں محبوب ہے. محبوب، یک ہاں. یک کمر ہے. ہوں. یہ کے لیے کیا لفظ ہے؟ حضا ہاں حضا ہاضا، کمر ہے. ہضا نہیں، یس ہاضا. سر. حاضا کمر ہے. قمرن، یس سر. قمرن. حاضا کمرن. قمرن، قاف ہے، بڑا قاف ہے، ہاں اس کو مشق کیجیے. حاضا ہاں قمرن. ہاں. میں میں شاکر. شاکر ہوں.
أنا شاكر शाकिरुन, أنا شاكر. ठीक है, शाकिरुन समझते हैं ना आप? ग्रेटफुल, No, थैंकफुल। no. Yes, sir. ठीक है, चलिए आज हमने असल में 3 लफ्ज पढ़े हैं, अना, हुआ, अंत, और इसका कैसे इस्तेमाल होता है वो हमने देखा उसमें। ठीक है, अब इसमें आपको कोई सवाल पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, कोई चीज आपकी समझ में ना आई हो। कमर का मतलब होता है चांद, मून, कमरुन, लेकिन चांद के लिए कई अल्फाज है। पहली तारीख का चांद हिलाल कहते हैं उसको, ठीक है, और जो 14वीं का जो चांद है उसको मुनीर कहते हैं। चलिए, इज देयर एनीबडी दैट वांट टू आस्क? अच्छा, जो हिलाल और मुनीर, हिलाल तो पहली तारीख का चांद है, मुनीर 14वीं का चांद कह सकते हैं जब चांद पूरा जाहिर हो जाए। बशर का मतलब होता है इंसान। किसी को सवाल पूछना है तो शाकिर मतलब शुक्र करने वाला, ग्रेटफुल, थैंकफुल। नाचीज का नाम प्रोफेसर मोहम्मद अयूब खान है, ठीक है, किसी ने नाम पूछा तो मैं बता दे रहा हूँ। अब वो पीडीएफ मिलती है, वो आप यजदान साहब से मालूम कर ले। अच्छा, एक जो चीज़ मैं आपसे मैं मदद लेना चाह रहा हूँ कि मैंने फी सबिलिल्लाह एक वीडियो यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसमें घर बैठे अंग्रेजी सीख सकते हैं। तो वो मेरी गुजारिश है कि वो आप इस पर डालें और सब उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, क्योंकि आपको भी उसमें सवाब जारिया क्या हकदार बनेंगे कि वो हमेशा के लिए जब महफूज हो जाएगा तो वो कोई भी उसको इस्तेमाल कर सकता है। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप अभी एजान भाई डाल देंगे उसमें एक वीडियो, तो उसको आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, और जितने लोगों से आप सब्सक्राइब करवाते हैं करवाएं। हमारा उसके पीछे मोनेटाइजेशन नहीं, ख्याल रखिए, लेकिन वो लोगों तक पहुंचना चाहिए। तो उसके लिए एक चीज हो सकती है, बाकी तो ज्यादा बेहतर जानते हैं जो इस फील्ड में काम करते हैं। ठीक है ना? तो यजदान भाई, जी सर, आई थिंक वी आर गुड। चलिए, जजाकल्लाह खैर। जी सर। और अच्छा, 2 सवाल का जवाब दे दीजिए जी, जल्दी पूछिए फिजा। उन्होंने पूछा इंसान कैसे अपनी लाइफ से मुतमईन हो। बहुत है। अल्लाह ताला ने जो दिया ये कि इससे बेहतर मुझे मिल नहीं सकता था। हेलो, आवाज आ रही है मेरी? ठीक है, जी जी सर, आ रही है। मुझे जो भी मिला वो बेस्ट मिला, क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं मुझे क्या दें। तो मैं आपको एक उसमें एक हदीस पर, यानी वो घंटों बात हो सकती है, लेकिन मुख्तसर बता दे दूं। सूरह इब्राहिम की आयत है तकरीबन 17 नंबर की, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम व इन कफरतुम इन्नल्लाह अज़ाबी शदीद। देखिए, यहाँ पर शुक्र के अपोजिट में वर्ड लाए अल्लाह ने, कुफ्र। अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हारी नेमतों को बढ़ा दूंगा, और अगर तुमने शुक्राने नेमत या कुफराने नेमत किया ने मुतमन नहीं हुए तो अल्लाह ताला, हम कहते हैं आपको हम अजाब में मुब्तला कर देंगे, मेरा अजाब बहुत सख्त है। कैसे मुब्तला कर देंगे? आप जिंदगी भर मुतमईन नहीं होंगे, कभी आपको इत्मीनान नहीं आएगा, सुकून ही नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आप अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। तो शुक्र जो मिल गया वही हमारी किस्मत थी, जो नहीं मिला वो था ही नहीं हमारे इसमें। हाँ, बेहतर हम मांगे खुदा से कि बेहतर दे हमको, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि हमें कार मिल जाए, बंगला मिल जाए। ठीक है, तो शुक्र जब हम करेंगे तभी हम मुतमईन होंगे कि अल्लाह ने हमको बेहतर, जो मेरे पास है बेहतर है, सबसे इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। हर चीज ये है जिंदगी में खुश रहने का, द सीक्रेट ऑफ हैप्पीनेस। ठीक है, दूसरा क्या सवाल था? चलिए, भूल सर गया एक फिर। एक ही था शायद। जी एक ही। चलिए ना, किसी ने पूछा था कि 2 सवालों के जवाब दे दे। जी जी, एक ही भेजा उन्होंने। ठीक है, दुनिया में आने का मकसद क्या है? तो सूरह ज़ारियात में अल्लाह ने कह दिया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा लियअबुदून, और सूरह मुल्क में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम ahsanu आमला, कि हमने जिंदगी और मौत का ये जो कारखाना है इसलिए पैदा किया कि हम देखें कि कौन अच्छे अमाल करके आता है। टेस्ट तो है, टेस्ट किस चीज का है? कौन अच्छे अमाल करके आता है। तो उस दुनिया के लिए हमारा इंतखाब करेगा अल्लाह ताला। ठीक है ना? तो दुनिया में आने का मकसद हमारा, अल्लाह ताला ने सबको इसलिए पैदा किया कि वो देखना चाहता है कि कौन अच्छे अमल करके मेरे पास आता है, ये मकसद है। ठीक, चलिए, आप कहाँ से पढ़ रहे हो? एक सवाल किसी ने पूछा। सबक पढ़ रहा हूँ, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कह रहा है, ये कह रहे हैं आप। अच्छा, इल्म हासिल कहाँ से किया, ये सवाल है। अच्छा, वो तो सवाल पूछे अल्लाह ताला, ये कह रहे हैं आप मैं नागपुर से हूँ। ठीक है, नागपुर जानते हैं आप, मशहूर शहर है।
مہاراشٹر کا، مہاراشٹر کی راجدھانی ہے سمجھیے سیکنڈ. تو ایک یزدا یزدا بھائی جی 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 سر. ڈال دیں جی ویڈیو کو، تاکہ سبسکرپشن اپنے بڑھے اور وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے. جی جی سر بالکل. اور وہ سب لوگ کریں مل کر، اور وہ اپنے گھر والوں سے کروائیں، دوستوں سے کروائیں. جی اور ہمارا یہاں وہ جو اگر وہ انگریزی کے لیے جو ہے، وہ ہم نیا تو بیچ میں نہیں شروع کرتا ہوں اب، جو ہمارا چل رہا ہے اسی میں ہم آپ کو ایڈ کرا دیں گے. جی جی ڈیلی ہم اس لیے نہیں کر سکتے کہ میرے دوسرے کمٹمنٹ ہیں، اس لیے ڈیلی نہیں ہو سکتی کلاس. آپ اس کا اطمینان رکھیے، آپ یہ بھی کلاس کرتے رہیں گے تو کافی آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. 6 چیزیں ہم پڑھاتے ہیں، جس میں ہم ایک پہلا چیپٹر تقریباً ہمارا ختم ہونے پر ہے. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، چلیے عزت صاحب، ٹھیک پھر ہے آپ سر. کا بھی ہے، ٹھیک ہے آپ کے سر. بھی کچھ کمٹمنٹ رہتے ہیں، جی جی اور آپ کو وقت مل جائے تو تھوڑا سا بات کرنے تھے مجھے جی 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 آپ سے. جی. ٹھیک ہے سر. اوکے. تھینک یو سو مچ. جی جی، اٹس مائی پلیجر، اٹس مائی پلیجر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا پڑھ لیں محفل کے ختم ہونے کی. جی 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 بے شک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ دعا اس لیے پڑھی جاتی ہے کہ اگر ہمارے سے کہیں کچھ بولنے میں غلطی ہو گئی یا کچھ اور ہم سے کوئی خطا ہو گئی، تو اس خطا سے معافی مانگنے کے لیے یہ محفل میں دعا پڑھی جاتی ہے. یعنی دیکھیں اسلام کتنا لحاظ رکھتا ہے، اسلام کس طرح کی سوسائٹی چاہتا ہے. آپ تصور کیجئے کہ معمولی سے اگر کسی کے بولنے سے کسی کچھ اگر بری بات لگی ہو تو اس کی بھی معافی جانے انجانے میں. ٹھیک ہے، تو اسلام کا صحیح تصور ہم لوگوں کے سامنے پیش کرے اپنے عمل سے، اپنے اخلاق سے. یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب اسلام کی گربدہ ہو جائیں گے، خیال رکھیے. اصل میں وہ ہم نے اخلاق چھوڑ دیے ہیں اس لیے. ٹھیک ہے، چلیں. جزاک اللہ. بہت شکریہ سر آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.